عليكم جايز عجم نعلم صاحب او الحاج کیا کہتے ہیں اجاز خان کے پاس جائیں گے تو پہلے ہم اجاز خان کے پاس جائیں گے ٹھیک ہے تو آپ اس کا حجرا دیکھ لیں آپ نے دیکھ لیا کتنا اچھا حجرا ہے اس کے بعد ہم نور عالم صاحب کے پاس جائیں گے تو ہم آپ کو آج دکھائیں گے الحاج اجاز خان كاميرا كورة سوكتا لك كريستا ها تا كاميرا كورة سوكتا جي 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 جی گائز اب ہم نے آپ کو الحاج اجاز خان دکھا دیا اب ہم نور عالم صاحب کے پاس جا رہے ہیں جی گائز ہم پہنچ چکے ہیں نور عالم صاحب کے حجرے میں اب ہم جاتے ہیں آپ کو نور عالم صاحب دکھاتے ہیں کل جو ہی نہیں جیتا تھا اس لیے میرا آواز ذرا خراب ہے تو گائز میں جا رہا ہوں آپ کو نور عالم صاحب دکھاتا ہوں ٹھیک ہے